अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। तो जनाब, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, मरियम नवाज़ की बहू कौन है? मरियम नवाज़ की बहू ने, मरियम नवाज़ ने, मरियम औरंगज़ेब ने और उनके बेटे जुनैद सफदर ने और सब ने कौन-कौन से डिज़ाइनर को पहना, क्या-क्या किया, शादी की तकरीबात कैसे हुईं और दुल्हन के निकाह के ऊपर कितना हक महर रखा गया और दुल्हन जो है उनकी मुकम्मल बायोग्राफी क्या है, जुनैद सफदर की जो एक्स यानी कि फॉर्मर वाइफ थी उनकी क्या बायोग्राफी थी, अभी वाली जो है उनकी क्या बायोग्राफी है, शादी जो है वो कहाँ पर हुई है, वलीमा जो है वो कहाँ पर होने जा रहा है, मेहंदी कैसे हुई है, कितने अफराद शादी में मौजूद थे और क्या क्या वहाँ पर हुआ, सारी हाईलाइट्स के साथ आज के ब्लॉग में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज के ब्लॉग में मरियम नवाज़ की रियल सिस्टर भी मैंने आपको दिखानी है, उनके शौहर भी मैंने आपको दिखाने हैं। और हाँ, एक और चीज़ बताती चलूँ कि एक लड़का जो है वो दिखा दिखा रहे हैं जनाब, जिसे कहा जा रहा है कि ये नवाज़ शरीफ के पोते हैं। तो वो थोड़ा-सा आपको डिस्टर्ब नज़र आएगा, आपको लगेगा कि शायद वो लोग उसकी तस्वीरों को बहुत ज़्यादा वायरल कर रहे हैं। तो मैं आपको बताती चलूँ कि वो मरियम नवाज़ की बहन का बेटा है, जिसके बारे में पिछले दिनों मरियम नवाज़ ने बताया भी था जब उन्होंने ऑटिज़्म के ऊपर स्कूल्स बनाए थे। तो उन्होंने बताया था कि वो भी ऑटिज़्म का शिकार है, जिसकी वीडियोज़ को इस वक़्त सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है। बहरहाल चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलिए सबसे पहले इन्फॉर्मेशन का सिलसिला हम शुरू करते हैं मेहंदी से। तो मरियम नवाज़ के जो बेटे हैं जुनैद सफदर, उनकी मेहंदी में किसने क्या पहना और ख़ास तौर पे इनकी जो ड्रेसिंग सेंस है मरियम नवाज़ की, उसके ऊपर जो उनके हेटर्स हैं वो तनकीद तो करते हैं, लेकिन कहीं न कहीं अनकॉन्शियसली या सबकॉन्शियसली वो मरियम नवाज़ को फ़ॉलो भी कर रहे होते हैं। मरियम नवाज़ की खूबसूरती, फिटनेस और उनकी जो ड्रेसिंग सेंस है उसके बारे में तो सभी मुतरिफ़ हैं, चाहे कोई खुल के इज़हार करे या ना करे, वो एक अलग बात है कि पहले जब जुनैद सफदर की शादी हुई थी तो उस वक़्त भी बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा था मरियम नवाज़ को। क्योंकि जुनैद सफदर की जो पहली बीवी हैं वो शायद उस तरह से खूबसूरत नहीं थी जैसे मरियम नवाज़ थी और लोगों ने मरियम नवाज़ को इतना ट्रोल किया था, हालाँकि इसमें उनका क्या कसूर था। लेकिन बहरहाल डिस्पाइट ऑफ दैट हम बात करते हैं कि मरियम नवाज़ के साहबजादे और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के नवासे जुनैद सफदर की शादी की तकरीबात का बाकायदा आगाज़ जो है वो हो चुका हुआ है। बल्कि उनकी तो बारात जो है वो भी आज जा चुकी होगी जब तक आप ये वीडियो देखेंगे, और कल वलीमा है। गुज़श्ता रात जो है जुनैद सफदर की मेहंदी की तकरीबात जो हैं वो जाती उम्रा में हुई थी और फिर उसके बाद उसमें जो लोगों ने शिरकत की थी, पिछली दफ़ा जो शादी हुई थी उसमें बहुत सारे लोगों ने ये तनकीद की थी कि बहुत से लोगों को इनवाइट नहीं किया गया था। लेकिन अब की बार जो है इसमें करीबी अज़ीज़ व अकारिब ने और जो बहुत सारे मुंतखब किस्म के मेहमान हैं उन्होंने इसमें शिरकत की है। ये एक निजी मगर पुरवकार तकरीब थी जिसमें शरीफ ख़ानदान के जो अफराद हैं उनके साथ दुल्हन शानज़े अली रोहेल के अहले खाना भी शरीक थे, ऑब्वियसली उन्होंने तो होना ही था। दुल्हन ने मेहंदी की तकरीब में जो लिबास पहना है वो एक लहंगा है जिसको डिज़ाइनर साबिया साची का बताया जा रहा है, जो कि एक भारतीय इंडियन डिज़ाइनर है। अच्छा, बाय द वे मैं आपको बताऊं कि मरियम नवाज़ ने ये जो सारे ड्रेसेस हैं ये ऑर्डर पे इस तरह से बनवाए हैं कि जो साबिया साची के मोस्टली ड्रेसेस होते हैं उसमें क्लीवेज बहुत नज़र आ रही होती है, बेली बटन नज़र आ रहा होता है, उनके ब्लाउजेस बहुत छोटे साइज़ के होते हैं। लेकिन अच्छी बात ये है कि मरियम नवाज़ ने ये सारी चीज़ें जो हैं वो अपने ऑर्डर पे तैयार करवाई हैं। कोई क्लीवेज, कोई बोल्डनेस नज़र नहीं आ रही, और बल्कि सोशल मीडिया पे लोग बहुत ज़्यादा पज़ीराई दे रहे हैं जुनैद सफदर को। लोग ये कह रहे हैं कि जुनैद सफदर जो हैं वो एक बड़े ही सुलझे हुए इंसान जो है वो मालूम होते हैं। लेकिन बहरहाल आजकल जो अल्लाह माफ़ी दे शादियाँ टूटने का तनासुब है वो तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। बहरहाल आपको बताऊँ कि साबिया साची का जो ये लहंगा पहना था दुल्हन ने, ये ग्रीन कलर का लहंगा था और साबिया साची का जो ओरिजिनल डिज़ाइन है, जो कि स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र भी आ रहा होगा, उसमें अगर आप देखें तो उन्होंने अपना जो शूट करवाया हुआ है, जो मॉडल शूट करवाया है, उसमें जो फ्लेयर है लहंगे का वो बहुत बड़ा है। लेकिन रियलिटी में जब दुल्हन ने पहना है तो वो कोई ख़ास नहीं लग रहा। ऐसा नहीं लग रहा कि दुल्हन ने कोई साबिया साची पहनकर कुछ डिफ़रेंट किया है, बल्कि यकीन करेंगे मैं ये साफ तौर पे कहूँगी कि हमारे जो पाकिस्तानी डिज़ाइनर्स हैं वो इन इंडियन डिज़ाइनर्स की निस्बत बहुत बेहतर हैं। बहरहाल अ, पिछली बार भी जब जुनैद सफदर की शादी हुई थी तो उनकी जो पहली दुल्हन थी आयशा सैफ, उन्होंने भी साबिया साची के डिज़ाइन्स पहने थे और उस वक्त मरियम नवाज़ ने भी साबिया साची पहनी थी। और उस वक्त भी लोगों ने बहुत तनकीद की थी कि जनाब इनको पाकिस्तानी डिज़ाइनर्स कहीं नज़र नहीं आते, ये क्यों भारतीय डिज़ाइनर्स को पहन रहे हैं। तो मैं आपको बताऊँ कि इन्होंने पाकिस्तानी डिज़ाइनर्स जो हैं उनको भी पहना है। मैं सारी डिटेल्स अभी आपको वन बाय वन जो है वो दूँगी। जुनैद सफदर जो हैं, उनकी मेहंदी की तकरीब पे दुल्हन के बारे में तो सभी बात कर रहे हैं कि उन्होंने क्या पहना, लेकिन जुनैद ने क्या पहना? तो जुनैद बहुत ही डिसेंट लग रहे थे, उन्होंने शेरवानी टाइप का ड्रेस पहना हुआ था और बहुत ही सिंपल, बहुत ही एलिगेंट, बहुत ही नफ़ीस, और साथ में उन्होंने शॉल ली हुई थी। और आपको ये बताऊँ कि ये जो ड्रेस जुनैद सफदर ने पहना हुआ था, ये HSY का था,
جو کہ نیوی بلو کلر کا تھا، اور یہ جو ڈریس ڈیزائنر تھے HSY، انہوں نے بھی شادی کی تقریب میں جو ہے وہ شرکت کی ہے۔ اس کے علاوہ اس لباس کے ساتھ جو ہے وہ کیمل رنگ کی جو شال انہوں نے لی تھی وہ بہت ڈیسنٹ لگ رہی تھی، اور اس شال کے ساتھ ہی انہوں نے اپنا سارا جو شوٹ ہے وہ کروایا ہے۔ دلہن کے بالوں اور میک اپ کی جو ذمہ داری ہے، یعنی میک اپ کس نے کیا ہے، تو وہ جناب سعد سمی ایک میک اپ آرٹسٹ ہے، انہوں نے ان کا میک اپ کیا، اور مریم نواز نے اس موقع کے اوپر بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈریس پہنا۔ اور جو ڈریس مریم نواز نے پہنا، اس کے بعد ہر کوئی مریم نواز کو دیکھتا رہ گیا، پھر وہی بات تنقید شروع ہو گئی، اور دلہن کو دیکھے بغیر لوگوں کی نظریں جو ہیں وہ مریم نواز سے نہیں ہٹ رہی تھیں۔ مریم نواز نے یلو کلر کا خوبصورت لہنگا جو ہے وہ زیب تن کیا، اور انہوں نے ساتھ میں ٹیکا بھی لگایا۔ مزیدار بات یہ ہے کہ ٹکا جو ہوتا ہے نا، یہ جو ہم لگاتے ہیں جھومر ٹکا، یہ ہماری روایت ہے، ہمارا کلچر ہے، اس کے بغیر دلہن دلہن نہیں لگتی ہے۔ دلہن جو ہے اس نے ٹیکا نہیں لگایا، مریم نواز نے لگایا۔ اب اس میں مریم نواز کا کوئی قصور نہیں ہے، ہر ایک کی اپنی چوائس ہے۔ مزیدار بات یہ کہ مریم نواز کے ساتھ جن لوگوں نے شرکت کی شادی کی تقریب میں، جس میں مریم اورنگزیب بھی تھیں، انہوں نے بھی وہ ٹیکا لگایا ہوا تھا۔ اور مریم اورنگزیب کے بارے میں بھی آگے چل کے میں بات کرتی ہوں کہ مریم اورنگزیب تو اب پہچانی نہیں جاتی۔ مریم نواز کی وہ کہتے ہیں نا چھایا میں رہتے ہوئے انہوں نے ایسا مریم نواز کا رنگ پکڑا ہے کہ وہ ہم ایک کہاوت سنتے تھے نا کہ خربوزہ خربوزے کو دیکھ کے رنگ پکڑتا ہے۔ یقین کریں کہ کہاں مریم اورنگزیب کا چہرہ ہی بالکل ڈیفرنٹ تھا، اور کہاں وہ 360 ڈگری چینج ہو کے مریم نواز جیسا لگنے لگ گیا۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ مریم نواز کا چہرہ بہت خوبصورت اور بہت ہی اچھا لگتا ہے، لیکن بہرحال آپ کو یہ بتا دوں کہ مریم نواز نے یہ جو یلو کلر کا لہنگا پہنا تھا، یہ انہوں نے پہنا تھا ڈیزائنر نومی انصاری کا، اور آپ یہ خود دیکھ کے فیصلہ کریں دلہن کے لہنگے میں اور مریم نواز کے لہنگے میں کتنا فرق لگ رہا ہے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ پاکستانی ڈیزائنرز کو ہم نے انڈر ریٹ کیا ہوا ہے، وہ زیادہ خوبصورت کپڑے بناتے ہیں۔ بہرحال نواز شریف نے اس تقریب کے اندر پروکار طریقے سے شرکت کی، سادہ اور روایتی لباس انہوں نے زیب تن کیا، بہت ہی اچھے اور ڈیسنٹ لگ رہے تھے، لیکن نواز شریف کی صحت کافی ڈاؤن لگ رہی تھی، وہ کافی ویک لگ رہے تھے۔ سفید کلر کی شلوار قمیض کے ساتھ، اور نواز شریف نے جو ہے وہ نیوی بلو کلر کا گرم کوٹ اور ساتھ میں سر کے اوپر کیپ پہنی ہوئی تھی۔ موسم کی مناسبت وہ لوگ جو لاہور یا لاہور کے گرد و نواح میں رہتے ہیں ان کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ اس وقت لاہور کے اندر اور پنجاب کے اندر سردی اتنی زیادہ ہے کہ میں کہتی ہوں کہ انسان کی ہڈی ہڈی دکھتی ہے۔ بہرحال مہندی کی تقریب میں معروف رقاص ہیں جی وہاب شاہ، ان کو خصوصی طور پہ مدعو کیا گیا، اور ان کی پرفارمنس نے تقریب کے اندر چار چاند لگائے۔ تقریب میں تقریباً 350 مہمانوں کے لیے استقبالیہ تھا، اس کا اہتمام کیا گیا تھا۔ روایتی اور دیسی کھانوں پر مشتمل ضیافت جو ہے وہ پیش کی گئی۔ اور جب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی بارات کی، تو 17 جنوری کو دوپہر 1 بجے لاہور کا جو علاقہ ہے جی لیک سٹی، وہاں روانہ ہوئی ہے بارات، اور تقریباً 400 مہمانوں کی میزبانی وہاں پر جو ہے وہ کی جائے گی، اور بلکہ ہو چکی ہے اب تک تو شادی، جب تک یہ ولاگ آپ دیکھیں گے۔ جنید صفدر کا ولیمہ جو ہے وہ 18 جنوری کو جاتی عمرہ ہی میں منعقد ہوگا، اور اس میں تقریباً 800 مہمانوں کو بلایا گیا ہے جن کی میزبانی جو ہے وہ کی جائے گی۔ ولیمے کی تقریب کی اگر ہم بات کریں تو وزیر اعظم شہباز شریف بھی اس میں شرکت کریں گے، وفاقی اور صوبائی وزراء اس میں شرکت کریں گے، سینئر سیاسی رہنما اور غیر ملکی مہمانوں کو بھی اس میں مدعو کیا گیا ہے۔ غیر ملکی بہت سارے مہمان جو ہیں وہ آ رہے ہیں، اور مہندی کی تقریب کی تصاویر اور ویڈیوز کو سوشل میڈیا پر آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، اور اس دفعہ PMLN نے تو اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے بھی یہ تصاویر جو ہیں یہ پوسٹ کرنا شروع کی ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مریم نواز کے جو بیٹے ہیں اور جو ان کی بہو ہے، ان کا نکاح کس نے پڑھایا ہے؟ نکاح جناب پڑھایا ہے شیخ عبد القادر جیلانی کے مزار کے جو سجادہ نشین ہیں، انہوں نے یہ نکاح جو ہے پڑھایا ہے، اور شانز علی سے مفتی راغب حسین نعیمی جو ہیں انہوں نے اجازت لی، اور پھر اس کے بعد حق مہر کی جو رقم ہے وہ تقریباً 1,25,000 روپے رکھی گئی۔ جنید صفدر کی ہونے والی اہلیہ شانزے شیخ جو ہیں وہ معروف سیاسی خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ ساتھ ہی آپ کو یہ بتاؤں کہ شادی کی یہ جو تقریبات ہیں یہ لگاتار تینوں دن مہندی، بارات اور ولیمے کی تقریبات کے اندر جو ہے وہ سخت سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں، کیونکہ ہائیلی جسے کہتے ہیں نا کہ جتنی بھی شخصیات ہیں وہ اس کے اندر شرکت کر رہی ہیں۔ اور ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ مریم نواز کے جو مخالفین ہیں وہ جم کے تنقید کرنے لگے ہوئے ہیں، کوئی لکس پہ بات کر رہا ہے، تو کوئی لہنگوں پہ بات کر رہا ہے، تو کوئی ڈریسز پہ بات کر رہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ساڈے والوں تسی جو مرضی کرو، مریم نواز کا جسچر جو ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ تنقید کرنے والے اتنی بے شرمی دکھا رہے ہیں، اتنی ڈٹائی دکھا رہے ہیں، اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہے جی خولا چودھری۔ اب یہ خولا چودھری ہے کون؟ یہ جو خاتون آپ کو نظر آ رہی ہے نا بھینس نما، اب آپ کہیں گے کہ باڈی شیمنگ کر رہی ہے زنیرہ، معذرت کے ساتھ مجھے کرنی پڑ رہی ہے، مجھے اس لیے کرنی پڑ رہی ہے کہ یہ خاتون اتنی گندی لینگویج بولتی ہے، مطلب آپ کا کسی کے ساتھ بھی اختلاف ہو سکتا ہے،
لیکن اگر آپ اس کی کیریکٹر اسیسینیشن کرنا شروع کر دیں، آپ اس کے بارے میں گندی باتیں کرنا شروع کر دیں، اور اتنی گندی زبان یہ عورت استعمال کرتی ہے، آپ اس کی اپنی حالت دیکھیں. اور یہ اپنے ویڈیوز اور تصاویر جو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرتی رہی ہے وہ بالکل فلٹر والی ہوتی تھی، اور جب ریئلٹی میں یہ خاتون گرفتار ہوئی اور جب یہ پکڑی گئی اور یہ جو اس کی عبایا والی حالت آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کے بعد لوگوں کو پتہ چلا کہ اصلی خولا چودھری اس شکل کی عورت ہے. لیکن گندگی کرنے سے باز نہیں آئی. مریم نواز کی جو بہو ہے اس کی تصویر پوسٹ کر کے لکھتی ہے کہ سرجری والی ڈائن نے اب بہو بھی سرجری والی لی ہے. بھائی مطلب اسے کہتے ہیں سچ میں جیلسی، اور اسے کہتے ہیں سچ میں گندگی. پھر اس کے بعد میں سوشل میڈیا پہ کامنٹس ریڈ کر رہی تھی، کسی نے کہا کہ اس کو تو خوشی ہونی چاہیے کہ یہ پاکستان کے نمبر 1 چور خاندان کی بہو بننے جا رہی ہے. کوئی لکھ رہا ہے کہ جناب یہ ہمارا ہی لوٹا ہوا پیسہ ہے جو دلہن نے پہنا ہوا ہے، جو مریم نواز نے. مطلب کس طرح کی باتیں اور کس طرح کی مینٹیلٹی ہمارے معاشرے کے اندر. میں مانتی ہوں کہ امیر اور غریب کے اندر بڑی تقسیم ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ غریب اٹھے اور انگلی اٹھائے اور کسی کی بھی عزت جو ہے نا رول دے اور کسی کے بھی بارے میں کوئی بھی بکواس کرتا پھرے. یہ بات سراسر غلط ہے. یہ ہمارے معاشرے میں اس کو ڈسکریج کیا جانا چاہیے. چلیے اب بات کر لیتے ہیں جنید صفدر کی موجودہ بیوی اور ان کی جو پہلی والی بیوی ہیں ان کی بایوگرافی کے بارے میں اور ساری ڈیٹیلز کے بارے میں. اور بہت سارے لوگ تو آج تک سمجھ ہی نہیں پائے، کچھ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ جنید صفدر کی یہ دوسری شادی ہو رہی ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ شادی کی تصاویر دیکھنے کے بعد کہہ رہے ہیں کہ اس کی تو پہلے شادی نہیں ہو گئی تھی. کچھ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ شاید پہلے نکاح ہوا تھا اور اب شادی کی تقریبات ہو رہی ہیں. بہت سارے لوگوں کو چیزیں نہیں پتہ. تو سب سے پہلے چلیں میں آپ کو تھوڑا سا کلیریفائی کرتی ہوں. سب سے پہلے بات کرتے ہیں جنید صفدر کی پہلی شادی کی اور ان کی پہلی بیوی کی، جن کا نام تھا جناب عائشہ سیف خان. عائشہ سیف خان جو ہیں ان کی جو پیدائش ہے یہ 18 مئی 1995 کو ہوئی تھی، پیدا ہوئی تھیں، اور ان کی جو عمر ہے تقریباً 30 سال بنتی ہے. ماڈل اور بزنس سروس میں وہ شامل رہیں، اور ان کی تعلیم کی اگر ہم بات کریں تو یونیورسٹی کالج جو ہے لنڈن، وہاں سے انہوں نے اپنی تعلیم جو ہے وہ حاصل کی تھی. اور وہیں پر جنید صفدر کے ساتھ ان کی پسندیدگی کا معاملہ پیش آیا تھا. اور جنید صفدر کی جو پہلی شادی ہوئی تھی وہ پسند کی شادی ہوئی تھی. اور جب دلہن کو بہت سارے لوگوں نے شادی میں دیکھا تھا تو بہت سارے لوگوں نے کمپیریزنز کرنا شروع کر دیے تھے اور مریم نواز کے اوپر تنقید کر کے کہنا شروع کر دیا تھا کہ انہوں نے کس طرح کی بہو ڈھونڈی ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ جنید کی اپنی پسند تھی. بہرحال خاندانی پس منظر کی اگر ان کی پہلی وائف کی بات کریں تو ان کے جو والد ہیں وہ سیف الرحمان خان تھے، سابق چیئرمین تھے جی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے یعنی کہ نیب کے. اور ان کا خاندان جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ کاروبار سے بھی تھا اور سیاسی ان کا خاندان بھی تھا. شادی کے پس منظر کی اگر ہم بات کریں تو عائشہ اور جنید صفدر کی پہلی شادی جو ہے وہ 22 اگست 2021 کو ہوئی تھی. لنڈن میں شادی کی ساری تقریبات ہوئی تھیں، اور اس کے بعد شادی کی کچھ تقریبات یہاں اسلام آباد کے اندر بھی ہوئی تھیں اور کچھ جاتی عمرہ کے اندر بھی تقریبات ہوئی تھیں. اور لنڈن جو ہے میں ہی ان کا نکاح بھی ہوا تھا. وہیں پر جناب ساری سوشل میڈیا پر یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پھیلی تھیں، اور پھر اس کے بعد اسلام آباد اور لاہور کے اندر آ کر یہاں پہ جو تقریبات ہوئی تھیں اس میں پھر میں نے آپ کو ساری چیزیں آلریڈی بتا دی ہیں. پہلی شادی میں جو ڈیزائنرز اور ملبوسات استعمال ہوئے تھے اس میں عائشہ سیف خان نے اپنے ویڈنگ جوڑے کے اوپر مشہور بھارتی ڈیزائنر سابیہ ساچی کا ہی لہنگا پہنا تھا. اور اس کے علاوہ جن ڈیزائنرز کو پہنا گیا تھا اس میں بنٹو کاظمی بھی تھے، HSY بھی تھے، اور بھی کچھ ڈیزائنرز جو ہیں اس میں شامل تھے. اور مہمان اور جو اہم شخصیات نے اس میں شرکت کی تھی اس میں اسحاق ڈار شامل تھے، نواز شریف شامل تھے. لیکن آپ کو بتاؤں کہ لوگوں کو بڑی حیرانی ہوئی تھی اس وقت جان کے جب جنید صفدر کی شادی ٹوٹنے کی رومرز جو ہیں وہ ہر طرف پھیل گئی تھیں. اور اس کے بعد سن 2023 میں جنید صفدر نے خود سوشل میڈیا پر آ کر اس بات کا اعلان کیا تھا. انہوں نے لوگوں سے کہا تھا کہ یہ میری نجی زندگی ہے اور نجی زندگی کے بارے میں جو ہے وہ آپ برائے مہربانی اس طرح کی باتیں نہ کریں. لیکن ہم نے باہمی رضامندی سے طلاق کا فیصلہ کیا، اور اس کے بعد جنید صفدر نے اپنی ایکس وائف کو، اپنی فارور وائف کو طلاق دے دی تھی. یہ شادی ٹوٹنے کی جو وجوہات بتائی جا رہی تھیں ایگزیکٹ ریزن تو کسی کو نہیں پتا، لیکن جو ایک اسپیکولیشنز تھیں، جو رومرز تھیں وہ یہ تھیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ مریم نواز بہت ڈومیننٹ تھیں. کچھ لوگ یہ کہتے تھے کہ مریم نواز جو ہے ان کا بیٹا جو ہے وہ آئندہ سیاست میں اپنا نام بنائے گا، اوبویسلی وہ ان کی لیگیسی کو لے کر چلے گا. تو وہ چاہتی تھیں مریم نواز کہ جنید صفدر جو ہیں وہ لگاتار پاکستان میں رہیں، وہ باہر نہ رہیں اور پاکستان میں ہی سیاست سے اپنے کریئر کا آغاز کریں. جبکہ ان کی جو ایکس وائف تھیں عائشہ سیف، وہ کبھی بھی پاکستان نہیں رہنا چاہتی تھیں، وہ لنڈن ہی میں رہتی تھیں اور وہ ساری زندگی وہیں پہ رہنا چاہتی تھیں. تو شاید اس وجہ سے بھی ان کے معاملات جو ہیں وہ کچھ خراب ہوئے تھے. بہرحال جو بھی ہوا سو ہوا. اب سن 2026 میں شانزے علی روہیل کے ساتھ ان کی شادی جناب ہو رہی ہے، اور دلہن جو ہیں آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کا بھی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے. وہ معروف سیاسی خاندان سے ہیں اور پورا نام ان کا شانزے علی روہیل ہے.
ख़ानदानी पस मंज़र की अगर हम बात करें तो वो सीनियर PMLN के रहनुमा शेख रुहेल असगर की पोती हैं, और शादी की तकरीबात जो हैं उनके बारे में आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि 16, 17 और 18 जनवरी को जनाब उनकी शादी, बारात, वलीमा, सारा कुछ। और फिर उसके बाद जो डिज़ाइनर्स उन्होंने इस दफ़ा पहने हैं शादी में, उसमें भी उन्होंने साबिया का फिरोजी ग्रीन कलर का जोड़ा जो है वो पहना मेहंदी पे, और जुनैद सफदर ने HSY का पहना, और मरियम नवाज़ ने नोमियन साड़ी पहना। ये मैंने आपको बता दिया। मेहमान और शिरकत के हवाले से भी आपको मैंने बता दिया कि कितने लोगों ने इसमें शिरकत की। अच्छा, मज़ेदार बात यह है कि हमारी दुल्हनें आमतौर पे रेड कलर का लिबास तो पहनती हैं, लेकिन वो शादी वाले दिन जो है लहंगा पहनती हैं। लेकिन जुनैद सफदर की वाइफ ने साड़ी पहनी रेड कलर की, जो कि आपको नज़र आ रहा है, और ये भी इंडियन डिज़ाइनर हैं जिनका नाम है तरुण तहलानी। उनका इन्होंने जनाब ये ड्रेस पहना है और एलिगेंट लग रहा है, खूबसूरत लग रहा है। लेकिन जो हमारी दुल्हनों का वो जो ब्राइट रेड कलर होता है, जो पाकिस्तानी डिज़ाइनर्स के ड्रेसेस होते हैं, वैसा मुझे नहीं लग रहा, मैं अगर ऑनेस्टली आपको बताऊं, लेकिन बस नॉर्मल लग रहा है। अच्छा, अब मैं सबसे पहले आपके सामने 3 तस्वीरें आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रही हूँ, जिसमें आपको मरियम नवाज़ नज़र आ रही हैं, मरियम औरंगज़ेब नज़र आ रही हैं, और उनके साथ एक तीसरी खातून नज़र आ रही हैं। ये कौन है? ये है मरियम नवाज़ की बहन। जी हाँ, बहुत कम लोग जानते हैं कि ये मरियम नवाज़ की बहन है, क्योंकि बहुत कम वो लाइमलाइट का हिस्सा बनती हैं। सबसे पहले आप लोग मरियम नवाज़ को स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। मरियम नवाज़ ने ये जो लहंगा पहना है जिस डिज़ाइनर का, नोमियन साड़ी का, वो स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है, साथ में आपको मॉडल पिक्चर भी नज़र आ रही है। अच्छा, फिर उसके बाद आपको नज़र आ रही हैं जी मरियम नवाज़ की बहन, और इन्होंने भी नोमियन साड़ी को पहना है, और साथ में जनाब वो देखें कितनी एलिगेंट लग रही हैं। उन्होंने भी अपनी बहन की तरह माथे पे टीका लाजमी लगाया है, बहुत ही अच्छी, बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं। तीसरे नंबर पे मरियम औरंगज़ेब आपको नज़र आ रही हैं, और वो भी कहती हैं कि वो मरियम नवाज़ की बहन ही हैं, और उन्होंने उनकी बहन बन के ही उनके साथ ऑलमोस्ट सारी ज़िंदगी गुजारी है। और मरियम औरंगज़ेब बहुत ही डिसेंट लग रही हैं। उन्होंने भी नोमियन साड़ी डिज़ाइनर को पहना है, और उन्होंने भी उसी तरह से सेम जो है वो टिक्का और साथ में खूबसूरत जो है वो हार जो है वो पहना हुआ है। मरियम नवाज़ की पिक्चर्स बहरहाल फिर भी सबसे ज़्यादा डिसेंट और खूबसूरत लग रही हैं। और बारात वाले दिन मरियम नवाज़ ने गोल्डन कलर का लिबास पहना है, और उसके साथ उन्होंने लाइट ग्रीनिश गोल्ड कलर है जो उन्होंने पहना हुआ है। उसके साथ उन्होंने जो जूता पहना है, और साथ में उन्होंने जो हैंडबैग लिया है, उसकी कीमत भी लाखों रुपए बताई जा रही है। बहरहाल सोशल मीडिया पर अब ये चीज़ें चलती रहेंगी। हमारी तरफ से दोनों के लिए बेस्ट विशेज़ हैं। दुल्हन के बारे में जो है वो लोग कह रहे हैं, कुछ लोगों को दुल्हन बहुत पसंद आ रही है, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी जुनैद सफदर को अब की बार भी दुल्हन खूबसूरत नहीं मिली, जबकि ऐसा नहीं है। अगर मैं अपनी ज़ाती राय दूँ तो दुल्हन बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही एलिगेंट, बहुत ही नाजुक है। बहरहाल आज का दिन बहुत सारे लोगों के लिए नई खुशियाँ लेकर आएगा, और आज का दिन बहुत से लोगों के दिलों को तोड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली जो एक्स या फॉर्मर होते हैं उनको क्या तकलीफ़ होती है वो भी हम सब जानते ही हैं कि उनके ऊपर क्या गुजर रही होगी जब सोशल मीडिया पे इतना बज़ क्रिएट होगा, जब ये सारी चीज़ें होंगी। लेकिन बहरहाल वही बात है कि जब रिश्ता ना रहा तो फिर पीछे क्या रहा। जनाब, ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की। आई कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप इन तमाम चीज़ों के बारे में क्या सोचते समझते हैं, और आपकी कौन सी पसंदीदा शख्सियत है जिसके बारे में आप सुनना, जानना और देखना चाहते हैं। इस पर भी वीडियो बनाऊंगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।